وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے بین الحکومتی تجارتی لین دین کا اجلاس، کمیٹی کا کراچی پورٹ کے ایسٹ وار ایپ پر بلک اور جنرل کارگو مینل کی تعمیر کے لیے کے پی ٹی اور اے ڈی پورٹس یو اے ای کے درمیان تجارتی معاہدے پر مذاکرات کی پیش رفت۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے عراقی سفیر حامد کی ملاقات، سانے باجوڑ پر ہمدردی کا اظہار اور شہدا کی بلندی درجات کے لیے فاتحہ خوانی اور دعا کی مغفرت کی۔ اس موقع پر اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ڈاکٹر قبلہ ایاز بھی موجود تھے۔